कोई गल नहीं खैर मुकम्मल शहर किधर ठीक मखसूस शुक्रिया
मैं सरकार हाँ ये भी गल ठीक है फिर तो गल मैं भारत नाल ही आया दुनिया में सज गई है वफाओं की सल्तनत अब्बास बावफा की जो तंजील हो गई और गाजी को खल्क करके खुदा मुतमईन गाजी को खल्क करके खुदा मुतमईन हुआ क्यों अब सैयदा के हुक्म की तुम्हारे हुक्म की तामील हो गई उठे जो हजरत अब्बास की तमन्ना में
انہیں میں لے کے وفاؤں کے ہاتھ اتری ہے. مجھے جو حضرت عباس کی تمنا میں انہیں میں لے کے وفاؤں کے ہاتھ اتری ہے. میں اپنے لال کو اپنے نگر میں چھوڑا ہوں, بطول فرش پہ غازی کے ساتھ. فرش پہ غازی کے ساتھ اتری ہے, اس کو اپنے آپ سے ہی محو جنگ ہونا پڑا. رنگ سے ماورا کو سوئے رنگ ہونا پڑا. اس کو اپنے آپ سے ہی محو جنگ ہونا پڑا, رنگ و بو سے ماورا کو سوئے رنگ ہونا پڑا. سنگ و بو سے ماورا کو سوئے رنگ ہونا پڑا. یہ بھلا عباس ہے, یہ ہے علی کے میں ہوں یہ. دیکھ کر عباس کو خالق کو دنگ. جناب سید آش نے پڑھا ہے, بسم اللہ, تو میرا دل ہے کہ ایک منت بتا سنائی جائے. بسم اللہ تھوڑا ہے. بسم اللہ چار مصرے پہلے جناب سیدہ کے ظہور کے حوالے سے بڑی عجیب بات ہے, بہت بات دیں گے آپ. اتری ہے یہ کون سی ہستی, اتری ہے یہ کون سی ہستی, پردوں میں تنویر ہے جس کی, اتری ہے یہ کون سی ہستی. مشکل شعر ہے, کوئی پتا نہیں, دعا میں دوں گا. پردوں میں تنویر ہے جس کی, پوچھا میں نے کون ہے آیا, پوچھا میں نے کون ہے آیا, بولا خالق کنزل مکنزل. ایک بڑا اچھا نام ہے کراچی ادب کا, ابتدا جون پوری. انہوں نے 10-12 سال پہلے ایک مصرع دیا تھا مریم کی سنا, مجھے بھی مسکین طور میں بلا دیا کراچی. تو چار شعر سنے مارکوں کے حوالے. پایا یہ شرف کس نے ہے زہرا کے سوا اور, پایا یہ شرف کس نے ہے زہرا کے سوا اور, ہے کون بھلا دہر میں خالق کی رضا. اور دیکھنا بڑا لطف آئے گا, پایا یہ شرف کتنے ہے زہرا کے سوا اور, صحیح آگے تو بلا لیں کوئی, بس پایا یہ شرف کتنے ہے زہرا کے سوا اور, ہے کون بھلا دہر میں خالق کی رضا اور, سر کرنے ہیں ڈر دونوں جہاں سر کو اٹھا کے, سر کرنے ہیں ڈر دونوں جہاں, آپ نے سنا ہونا ایک بار, سر کرنے ہیں ڈر دونوں جہاں سر کو اٹھا کے, پھر سر کو یہیں اور جھکا. سر کو یہیں اور جھکا, لعنت سے تو اس دل کی تسلی نہیں, لعنت سے تو اس دل کی تسلی نہیں ہوتی, سوچو کوئی اب دشمن زہرا کی سزا. سوچو کوئی اب دشمن زہرا کی سزا اور, تمہاری مرضی ہے جس طرح مرضی سمجھو, زہرا جو پکائی ہے وہ جائی ہے فلک. زہرا جو پکائی ہے وہ جائی ہے فلک پہ, ورنہ ہے کہیں دہر کے خالق کی غذا. حکم کریں, زہرا جو پکائے ہے وہ جائے ہے فلک پہ, تیرا پڑھنے ورنہ ہے کہیں دہر کے خالق کی غذا اور, توحید کے پردے کا ادب جس کو نہیں ہے, توحید کے پردے کا ادب جس کو نہیں ہے, اس شخص پہ لازم ہے کہ ڈھونڈے وہ خدا.
ढूंढे वो खुदा और जब जेर किसा सबका तारुफ ही यही है, तारुफ घर के बड़े से होते भाई, जब जेर किसा सबका तारुफ ही यही है, फिर कौन जमाने में है जहरा से बड़ा جب کر دیا زہرا نے محمد کو مکمل کیوں میرا نبی مانگے بھلا کوئی دعا اور کوئی دعا اور دکھ تک کا ادب کر کے محمد نے بتایا ایک لفظ کی تبدیلی سے شعر میں دعا لوں گا انشاءاللہ دکھ تک کا رحمت العالمین ہے بیٹی رحمت ہوتی ہے دکھ تک کا ادب کر کے محمد نے بتایا رحمت کی عطا اور ہے رحمت پہ عطا رحمت کی عطا اور ہے دو چار فرشتوں کا تو معلوم ہے سب کو دو چار فرشتوں کا تو معلوم ہے سب کو کیا علم کے آتے ہو یہاں کتنے گدا سے عدالت بھی مسلے پہ جبھی بھی جبھی بھی بے علم نہ بن یہ تو خطا پر ہے خطا اور محبوب کو پردے میں بٹھا کر کہا رب نے محبوب کو شیر سنبھال کے لے جانا محبوب کو پردے میں بٹھا کر کہا رب نے دے دی ہے تمہیں فاطمہ اب چاہیے کیا کرو مینو کل پڑھایا چلو بارہ تیرہ رجب کی درمیانی رات جس دن سرکار کی آمد ہونی تھی وہ بارہ تیرہ اللہ نے مخلوق سے گفتگو کیا ہے میں سرکار سلمان نے مدد کی تھی مثال سنا تو کی کہہ رہے ہیں شیر بنا رہے زمانے کو خبر کب ہے اب میرے ساتھ رہنا اگر فرمائش کی ہے تو کیونکہ مجھے سب سے زیادہ اپنے کلام میں اس کلام سے عشق ہے بجل میں پڑھتا ہوں اس کو زمانے کو خبر کب ہے زمانے سے نہاں ہوں میں زمانے کو خبر کب ہے زمانے سے نہاں ہوں میں مجھے کر دیکھنا چاہو تو کعبے میں آیا زمانے کو خبر کب ہے زمانے سے نہاں ہوں میں مجھے کر لے آؤ میں آپ کے پاس ویسے پڑھے جیسے لوگ پڑھتے ہیں
ਕਲਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਕਮ ਦਿਆ ਉਹ ਸੁਣਨੇ ਹੋਰ ਬਸ ਅਦੀਮ ਵੀ ਆਇਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ مجھے گھر دیکھنا چاہو تو کعبے میں یا ہوں میں سبھی میرے علی جلوے علی میں دیکھ پاؤ گے خدا بولا جی مت سوچو کہ کیسا ہوں کہاں ہوں علی مجھ سے علی سے میں یہ باتیں تم نہ سمجھو گے سنو بس مان لو اتنا یہاں ہوں میں وہاں ہوں میں علی کو دیکھتے جاؤ مجھے پہچانتے جاؤ علی کو دیکھتے جاؤ مجھے پہچانتے جاؤ علی نہ ہو اگر ظاہر کہیں وہم و گماں ہوں میں دیکھتے جاؤ مجھے پہچانتا ہوں مصرے کی دعا لینے میں نے مجھے پہچانتے جاؤ علی نہ ہو اگر ظاہر کہیں وہم و گماں ہوں میں علی کا جسم نہ اوڑھے تو میرا اسم مٹ جائے مہربانی سے ابھی تک لا مقام علی کا جسم نہ اوڑھے تو میرا اسم مٹ جائے علی کی مہربانی سے ابھی تک لا مقام میں علی کو اس طرح مانو کہ جیسے مجھ کو مانا ہے اس طرح مانو کہ جیسے مجھ کو مانا ہے میرا یہ مشورہ مانو تمہارا مہربان تمہارا مہرباں ہوں میں علی میں ہے زبان میری نظر تجھ کو نہیں آتی علی میں ہے زبان میری نظر تجھ کو نہیں آتی تو کہتا کس زبان سے ہے ازل سے بے زبان ہوں کہتا کس زبان سے ہے تو کیسا ازل سے بے زبان ہوں میں جدا ہم کو کرو گے جب تو وحدت ٹوٹ جائے گی تو وحدت ٹوٹ جائے گی علی کے جو بدن میں ہے وہی روح رواں علی کے جو بدن میں ہے وہی روح رواں ہے علی کے گھر کے نوکر ہیں تمہاری پاسبانی واہ واہ علی کے گھر کے نوکر ہیں تمہاری پاسبانی علی ہے پاسبان میرا علی کا پاسبان علی ہے پاسبان بس سنتے جاؤ علی کا پاسبان ہوں میں اور نہ وہ کعبے میں رہتا ہے نہ میں عرش مولا پہ نہ وہ کعبے میں رہتا ہے نہ میں عرش مولا پہ کتنے رہتے ہو نہ وہ کعبے میں رہتا ہے نہ میں عرش مولا پہ علی ہے آستہ میرا علی کا گفتگو جاری ہے درمیان میں ایک شیر میں تیرا جب کہہ دیا گفتگو جاری ہے میں ختم کرنا تھا پہلے ایک شیر تیرا جب کہہ کس میں کہہ دیا میں نے کہ گری دیوار کعبہ تو علی کی ماں نے فرمایا گری دیوار کعبہ تو
अली की माँ ने फरमाया, अरे तुझे रास्ता तो देना था तेरे मालिक की माँ। लोग गिरा कर रहे थे, कोई रो रहा था, कोई नारे लगा रहा था, अजीब शेर था। तेरा जब से मैं शुरू हुआ सफर देखे शेर था, अल्लाह ने अपनी जिंदगी का सबूत दिया, दलील दिया। कैसे? अल्लाह ताला कह रहे मेरी वहदत मिटाओगे तुम कत्ल कर दोगे, मेरी वहदत मिटाओगे मुझे तुम कत्ल कर दोगे, तुम्हें ये देखना होगा सरे नोके सिना हूं मैं। मुझे तुम कत्ल कर दोगे, तुम्हें ये देखना होगा सरे लोगे, ये देखना होगा सदा आती है पर्दे से सदा बहल और कायम भी एक हमेशा एक सदा आती। मैंने बात करना शुरू की थी यहाँ से, यहाँ पे खत्म कर रहा हूँ। अजीब महाल दे रहा है, मुझे तुम कत्ल कर दो, मेरी इबादत मिटाओगे मुझे तुम कत्ल कर दो, ये देखना होगा सरे लोग सदा बहरोल आती है सदा पर्दे से कायम की, उसे ढूंढो मुझे पाओ, उसे ढूंढो मुझे पाओ, निहां है वो निहां हूँ मैं। مالک صبر و رضا ہے تاجدار کربلا، مالک صبر و رضا ہے تاجدار کربلا، مالک صبر و رضا ہے تاجدار کربلا، فاطمہ زہرا کی بیٹی، فاطمہ زہرا کی بیٹی ہے وقار تاجدار کربلا، اور شام سے باہر نکل خود دیکھ لے آ کر یزید، باہر نکل خود دیکھ لے آ کر یزید، ہے تیری فوجوں پہ بھاری، ہے تیری فوجوں پہ بھاری شیر خارے کرے، فوجوں پہ بھاری
श्री कारे कई बना मालिक सब रो रगा ताजदारे कर्बला जो बिना हाथों के ही लिखता है ज़बानों के नाम जो बिना हाथों के ही लिखता है ज़बानों के नाम बस उसी के हाथ में गए बस उसी के हाथ में और खून में मातमी के नजर आए खून में तरगो के भी डरता नहीं ये मौत से खून में तरगो के भी डरता नहीं ये मौत से मातमी को किस कदर गए मातमी को किस कदर गए एतबारे मालिक सब रो लगा गए ताजदारे कर्बला और देखते हैं सामना करता है कैसे तीर का देखते हैं सामना करता है कैसे तीर का है इसी की जंग पेगी दारो मदारे और हुर खड़ा था इस तरफ और हुर मला था उस हुर खड़ा था इस तरफ और हुर मला था उस तरफ एक नूरे करबला ओए एक नूरे करबला ओए एक नारे जौन ही ने पा लिया उसने मुजस्सिम का सुराग जौन ही ने पा लिया उसने मुजस्सिम का सुराग जौन ही सबसे बड़ा गए राजदारे मालिक सब रो रला गए ताजदारे करबला दे रही है करबला शहजाद को इसके सुखन दे रही है करबला शहजाद को इसके सुखन शुक्रिया सद शुक्रिया परवरदिगारे करबला मालिके सजो ताजदारे
ਲੈ ਜਾ।